السلام علیکم ڈیئر ویورز، آج کی اس ویڈیو میں عبداللہ انٹرپرائزز کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے بی ایم ڈبلیو ماڈل اے ٹی وی فور ویل کواڈ بائک ریکنڈیشن دبئی امپورٹ کی لے کر حاضر ہیں۔ برینڈ نیو زیرو میٹر ٹیوب ٹائرز اس بائک کے اندر انسٹال کیے گئے ہیں۔ لائٹس کے اندر اس کے انڈیکیٹر کی آپشن موجود ہے۔ فرنٹ کے اوپر اسٹرانگ گرلز میں انسٹال ہے۔ ہینڈ گارڈ اس بائک کے اندر انسٹال کیے گئے ہیں۔ سپیڈ کنٹرولنگ کی آپشن اس بائک کے اندر موجود ہے۔ آپ چاہیں تو اپنی مرضی کے ساتھ اس بائک کی سپیڈ کو 5 کلومیٹر پر اور پر مینٹین بآسانی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح بیک سائڈ کے اوپر بھی جو ہے اس کی 2 لائٹس ہیں۔ اسٹرانگ گرل اس میں انسٹال، ہیوی ڈیوٹی شاک ہے۔ 110 kg تک کے ویٹ کو بآسانی برداشت کرنے کے اہلیت رکھتے ہیں۔ ان دو نٹ بولٹ کی مدد سے آپ بآسانی اپنے گھر کے اندر بیک سائڈ کے ویلز اور چین کی الائنمنٹ خود گھر میں کر سکتے ہیں۔ آپ کو مکینک کے پاس بار بار جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس بائک کی جو قیمت ہے وہ 1,10,000 روپے ہے۔ صبح کے وقت جب بھی آپ اس بائک کو سٹارٹ کریں تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ آپ اس کی چوک کو جو کہ کاربوریٹر کے ساتھ لگی ہوئی ہے اس کو اٹھانے کے بعد سلف کے بٹن کو پش کریں۔ اس انداز میں آپ کی بائک جلدی سٹارٹ ہو جائے گی، آپ کی بیٹری ڈرین ہونے سے محفوظ رہے گی۔ کیونکہ سردیاں ہیں، یہ میں آپ کو دکھانے لگا ہوں، یہ دیکھیں، یہ اس کی چوک ہے اور فور ایور ایئر فلٹر اس بائک کے اندر انسٹال کیا گیا ہے۔ جب بھی آپ اس کی ٹیوننگ وغیرہ کروائیں تو آپ اس کے ایئر فلٹر کو پیٹرول سے واش کروانے کے بعد دوبارہ سے بائک میں انسٹال کر سکتے ہیں۔ آپ کو بار بار فلٹر کو چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ سے گزارش ہے ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر لازماً کلک کریں تاکہ ہماری بعد میں آنے والی ویڈیوز کا آپ کو آسانی کے ساتھ نوٹیفکیشن مل سکے۔ ویڈیو کو دیکھنے